الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا وسيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتون من كل فج عميق. آمنت بالله، صدق الله مولانا العظيم. آئیے قرآن کریم کی حج بیت اللہ سے متعلق آیت کریمہ جو پڑھی گئی ہے اس کے متعلق کچھ گفتگو کرنے سے قبل، ہم اور آپ سب مل کر اپنے اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت، ہمارے اور آپ کے آقا و مولا حضور تاجدار کائنات مختار کائنات سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ درود پیش فرما لیں. میں جس طرح سے آپ تمام کو پڑھاؤں، آپ تمامی حضرات درود پاک کا نذرانہ اپنے آقا و مولا کی بارگاہ میں پیش فرما لیں. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، عقیدتوں محبتوں کے ساتھ بآواز بلند پڑھیں. جہاں تک آپ کی آواز جائے گی وہ دنیا کا ذرہ ذرہ کل بروز قیامت آپ کے درود پر گواہ بن کر اللہ کی بارگاہ میں گواہی دے گا. الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ صلی اللہ تعالی علیک وسلم. شمع رسالت کے پروانوں، میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے پیارے دیوانوں، قرآن کریم کی جس آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا گیا ہے، اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ، اور تم لوگوں میں حج کا اعلان کر دو، لوگ چلے آئیں گے آپ کے پاس پاپیادہ پیدل چلتے ہوئے اور سواریوں پر. حج بیت اللہ ہم اور آپ سب جانتے ہیں اسلام کی بنیادی ابتدائی تعلیمات میں یہ بات داخل ہے کہ اسلام کے فرائض میں سے ایک فرض ہے، ارکان اسلام میں سے ایک رکن ہے. حضور نبی کریم رؤوف و رحیم رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحاح ستہ کی حدیث ہے، بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھ دی گئی ہے. وہ پانچ چیزیں کیا ہیں جن پر اسلام کی بنیاد رکھ دی گئی ہے؟ فرمایا شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ رب العزت، اللہ تبارک و تعالی، وہ ایک معبود برحق ہے، لا شریک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں. شہادت اللہ الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، کوئی اور معبود نہیں. اور اس بات کی گواہی دینا کہ حضرت سیدنا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. اسلام کی بنیاد اس بات پر رکھ دی گئی ہے جو سب سے پہلی بات. پھر فرمایا وإقام الصلاة، اسلام کی بنیاد رکھ دی گئی ہے اقامت صلاة پر، نماز کے قائم کرنے پر. وإیتاء الزکاة، اسلام کی بنیاد رکھ دی گئی ہے زکاة کے ادا کرنے پر. اسلام کی بنیاد رکھ دی گئی ہے
وصوم رمضان رمضان کے روزے رکھنے پر اسلام کی بنیاد رکھ دی گئی ہے وحج البیت بیت اللہ شریف کا اللہ کے گھر کا حج کرنے پر اسلام کی بنیاد رکھ دی گئی ہے وہ پانچ باتیں جن پر اسلام کی بنیاد رکھ دی گئی ہے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو فرمان ہے بنی الاسلام بنیا یہ بنیاد ہم بولتے ہیں بنا بنیاد رکھ دی جانا تو بنیا اسلام کی بنیاد رکھ دی گئی ہے ان پانچ چیزوں پر جن میں سب سے پہلے ایمان ہے اللہ کی وحدانیت کی گواہی دینا اس کے وحدہ لا شریک ہونے کی گواہی دینا کہ آقا سیدنا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اللہ کے رسول ہونے کی گواہی دینا یہ ایمان ہے یہ ایمان لانے یہ گواہیاں دے لینے کے بعد پھر عبادتوں کا سلسلہ شروع ہوتا ہے جن پر اسلام کی بنیاد رکھ دی گئی ہیں اسلام کی بنیاد ان پر رکھ دی گئی ہیں نماز کے قائم کرنے پر زکاة کے ادا کرنے پر رمضان کے روزے رکھنے پر اور بیت اللہ شریف کے حج کرنے پر اسلام کی بنیاد رکھ دی گئی ہے ان میں ان پر انہیں ارکان اسلام ماننا ہر ایمان والے کے لیے لازم و ضروری ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلام جو ہے ایمان اور اسلام کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن چیزوں کو فرض قرار دیا ہے انہیں فرض ماننا اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن چیزوں کو حرام قرار دیا ہے ان چیزوں کو حرام ماننا یہ ایمان ہے فرائض میں سے کسی ایک فریضے کا بھی اگر کوئی انکار کرتا ہے اسے فرض نہیں مانتا زبان سے نہیں ماننے کی بات کرتا ہے یا دل سے نہیں مانتا تب بھی وہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے گرچہ کہ زبان سے کبھی اظہار نہیں کیا دل سے تو فرض نہیں مانتا رہا لوگوں کے درمیان تو زبان سے اس کی فرضیت کے انکار کا کبھی معاملہ اس کا سامنے نہیں آیا زبان سے ظاہر نہ ہونے کی بنا پر تو سب اس کو مومن اور مسلمان ہی سمجھیں گے لیکن دل سے جس نے کسی بھی اللہ کے فرائض میں سے کسی فریضے کا انکار کیا یہ ضروریات دین میں سے یہ چیزیں یعنی دین کی ضروریات جن کی تکمیل کرنا ضروری ہے تو ضروریات دین میں سے کسی بھی ضرورت کا کوئی انکار کر دیتا ہے تو وہ مومن باقی نہیں رہتا تو ضروریات دین میں سے یہ بات ہے کہ فرض کو فرض مانا جائے اقامت صلاۃ نماز پنجگانہ کی فرضیت کو ماننا تسلیم کرنا یہ ایمان ہے اس کو ادا کرنا روزانہ پانچ وقت کی نماز نماز پنجگانہ روزانہ کی جو پانچ وقت کی نمازیں پانچوں وقت کی نمازوں کی فرضیت کو ماننا یہ ایمان ہے ان نمازوں کو ادا کرنا یہ فرض ہے اس کے اوپر ماننا ایمان ہے اس کا مطلب یہ کہ اگر نہیں مانا تو ایمان سے خارج ہو گیا اس کا ادا کرنا فرض ہے ادا نہ کیا تو فرض کا تارک ہوا فرض کا چھوڑنے والا ہوا تو فرض کا چھوڑنے والا فاسق فاجر اور گناہگار ہوگا سخت ترین عذاب کا مستحق قرار پائے گا نماز ادا نہ کرنے کی بنا پر کیونکہ فرض کو ترک کیا فرض کو چھوڑا اگر فرض ہی نہیں مانا تو وہ ایمان سے خارج ہو گیا نماز کا مسئلہ اسی طرح زکاة کا مسئلہ یہی تو وجہ تھی حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلافت کے زمانے میں آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پردہ فرمائے خلافت راشدہ کا دور شروع ہوا حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ایسے کٹھن ترین حالات جو ابتدا گویا حضور کے پردہ فرما جانے حضور کے وصال کر جانے حضور کے وفات فرما جانے کے بعد حضور کے انتقال فرما جانے کے بعد کا جو دور تھا بڑا ہی آزمائشی دور تھا سرکار حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا دور شروع ہوا آزمائشیں اس طور پر کہ بہت سارے یہ جو اس بڑھتی ہوئی اسلام کی طاقت کے خوف سے مسلمان ہو گئے تھے اگر نہیں ہوئے مسلمان تو یہ مسلمانوں کے ہاتھوں ہم شکست کھا جائیں گے جو کچھ رہا سا سب ہمارا ختم ہو جائے گا عجیب طرح کے خوف میں وہ لوگ مبتلا ہوئے اسلام کی روحانیت اور اسلام کی نورانیت اور اسلام کی
جو کچھ نورانی اور امن و آشتی اور اسلام امن و سلامتی والی کیفیات تھی کیونکہ تعلیمات سے صحیح طور پر واقف نہیں تھے، بہرحال وہ ایمان یوں قبول کیے تھے کہ حضور کے پردہ فرما جانے کے بعد وہ لوگ اسلام سے برگشتہ ہو گئے، دور دراز کے قبیلے والے تھے ایسے، اسلام سے برگشتہ مرتد ہو گئے، ارتداد بولتے ہیں جس کو، مرتد ہو جانا کہتے ہیں، یعنی اسلام قبول کرنے کے بعد، اسلام کا اظہار کر لینے کے بعد میں پھر اس سے پھر جانا، کفر کی طرف پلٹ جانا، یہ بہت بڑا جرم ہے، پہلے سے کافر ہے، کافر ہی ہے، کافر ہی چل رہا ہے، تو اس کے احکام الگ ہے، اسلام قبول کیا پھر مرتد ہو گیا اس کا حکم الگ ہے، اس کو زمین پر زندہ باقی رہنے کا حق نہیں رہتا، اتنا بڑا مجرم ہو جاتا ہے وہ، بہرکیف ارتداد کا فتنہ، اسلام سے برگشتہ ہو گئے۔ کچھ ایسے بھی تھے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ کے رسول تھے، اللہ کے بھیجے ہوئے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبوت کی شان ہی نہیں بلکہ سالار انبیاء بنا کر اپنے محبوب کو ہمارے آقا سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا ہے، حضور نبوت کا اعلان فرمائے، وہ پیغام میں وہ طاقت و قوت تھی، وہ چاشنی تھی، وہ مٹھاس تھی، وہ اس کے اندر کشش تھی کہ لوگ جوق در جوق اسلام کی طرف مائل ہوتے رہے۔ ابتدائی دور تو بڑا کٹھن دور رہا، مکی دور جو تھا بڑے ہی سخت ترین حالات کا سامنا کرنا پڑا، آہستہ آہستہ پھر یہ کیفیات یہ ہوئیں، تو بہت سارے ایسے کہ جو نبوت کا اعلان کر کر لوگوں کا ایک بڑا جمگھٹا جمع کر لیں، اس طور پر یہ خیال سے جھوٹی نبوت کے دعوے دار پیدا ہوئے، نبوت کی جھوٹی نبوت کے دعوے کر کر لوگوں میں کہ میں بھی اللہ کا نبی ہوں فلاں ہوں، حضور کے پردہ فرمانے کے بعد وہ جھوٹے مدعیان نبوت کا بھی فتنہ شروع ہوا، جو فتنے ہوئے، ارتداد مرتد ہونے والے جو مرتد ہوئے وہ ایک الگ اپنی جگہ، پھر جھوٹی نبوت کے دعوے دار جھوٹی نبوت کے ساتھ ہم اللہ کے نبی، اللہ نے ہمیں نبی اور پیغمبر بنا، یہ دعوے کر کر لوگوں کو اپنے حواریوں کو جمع کر کر اسلام مخالف مہم چلانے والے، یہ الگ پیدا ہو گئے۔ پھر جس طرح سب سے بڑا ان میں سب سے بڑا فتنہ مسیلمہ تھا، مسیلمہ الکذاب اس کے ساتھ میں لگا ہے، مسیلمہ تن الکذاب کہتے ہیں، مسیلمہ اس کا نام تھا، کذاب اس کے نام کے ساتھ لگایا گیا، کذاب بہت جھوٹ بولنے والا، جھوٹا، اس سے بڑی جھوٹ کیا ہو سکتی کہ اپنے آپ کو اللہ کا نبی بولے، کیونکہ نبوت کا دروازہ ہمارے اور آپ کے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر بند ہو چکا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو آخری نبی بنا کر بھیجا ہے، تو خاتم النبیین ہے آقا، تو یہ جھوٹی نبوت کے دعوے دار الگ پیدا ہو گئے، جو تھے جھوٹی نبوت کے دعوے دار رونما ہوئے، یہ لوگوں کی الگ ٹکڑیاں بنی ہوئی ہیں۔ اس بیچ ایسے بھی لوگ پیدا ہوئے، ایسے طبقے، ایسے علاقے بھی تھے جو فرائض اسلامی، ارکان اسلام میں سے، ان فرائض اسلام میں سے فریضے کا انکار کر بیٹھے، جس طرح سے نماز فرض ہے، زکوٰۃ کی ادائیگی فرض ہے، تو زکوٰۃ کی ادائیگی کے منکر پیدا ہو گئے، منکرین زکوٰۃ کا فتنہ، اس کو سیرت کی کتابوں میں آپ کو ملے گا، منکرین زکوٰۃ یعنی زکوٰۃ کا انکار کرنے والے، یہ فتنہ بھی۔ اب اس بیچ جو پہلے سے جو کافر تھے، اسلام دشمن طاقتیں تھیں، وہ طاقتیں اپنی جگہ، یہ ایک پیدا ہوئے اسلام کلمہ پڑھنے والوں میں سے جو پیدا ہوئے سو ہیں، یہ لوگ نکلے، یہ بڑا آزمائش سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منکرین زکوٰۃ کے خلاف لڑائی کا فیصلہ فرمایا، یعنی نماز کو ماننے کے معاملے میں برابر، نماز کے ماننے والے ہیں، حج مانتے، روزہ مانتے، کلمہ مانتے، نہیں مانتے تو صرف زکوٰۃ نہیں مانتے، یہ زکوٰۃ سمجھ میں نہیں آتی، اس طرح کی کیفیت، ایسا معاملہ ان کا ہے۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فیصلہ، ان کے خلاف لڑائی کا آپ نے فیصلہ فرمایا کہ ان کے خلاف ہم محاذ تیار کریں گے اور ان سے اس وقت تک لڑیں گے جب تک کہ اس کے قائل نہ ہو جائیں زکوٰۃ کے ماننے اور زکوٰۃ کے ادا کرنے کے،
جو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے زمانے میں جس طرح سے جتنی زکوٰۃ ادا کیا کرتے تھے اسی طرح سے اتنی زکوٰۃ کا اہتمام یہ کر نہ کرنے لگے، اس وقت تک ہم ان سے جہاد کریں گے۔ آپ نے جہاد فرمایا ان سے، جبکہ دیگر صحابہ اور دیگر جو تھے ان کی ایڈوائزز مختلف تھیں، تجاویز مختلف تھیں کہ اے خلیفہ رسول اللہ، یہ تو صرف اپنے میں سے صرف زکوٰۃ کا انکار کر رہے ہیں یہ لوگ، تو وہ لوگ تو مکمل مرتد ہو گئے، اسلام سے خارج ہو گئے، مکمل اسلام سے برگشتہ ہو گئے، پھر واپس مشرک اور کافر ہو گئے، ان سے پہلے لڑا جائے۔ جھوٹی نبوت کے دعوے دار وہ الگ ہیں، ان سے پہلے لڑا جائے، ان کو ہم بعد میں ان سے بعد میں نپٹیں گے۔ لیکن صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نہیں، پہلے ان سے لڑائی ہوگی۔ اللہ اکبر، بڑی حکمت تھی اس کے اندر، جب ان کے خلاف میں جب مسلمان مجاہدین ان کے خلاف لڑائی کے لیے نکلے تو خود بخود اس کی ہیبت ان لوگوں کے اوپر بھی طاری ہو گئی، جب ان کے ساتھ ان کے مقابلے میں اترنے کے لیے اتنی بڑی تعداد اور اتنی تیاری سے ہے تو ہمارے خلاف میں کتنی بڑی تیاری نہیں ہوں گی ان کی۔ عجیب سی ان کے اوپر روب طاری ہوا۔ بہرکیف، تو ایک فریضے کا انکار کیا تھا انہوں نے، ارکان اسلام میں سے ایک رکن کا انکار کیا تھا، زکوٰۃ کا انکار، تو صدیق اکبر نے ان کے خلاف جہاد کیا ہے۔ تو گویا بھائی زکوٰۃ کا ایک بھائی باقی کی چیزیں تو مان رہنا، ایک کا انکار کرے تو کیا ہوتا، ایسا نہیں، اسلام ایسا ہے کہ سارے کا سارا ایک مکمل ایک عمارت، مکمل ایک عمارت، اس میں سے ایک کچھ اینٹ نکال دی جائے تو بھائی پوری عمارت تو ہے نا، ایک آدھ اینٹ نکالنے سے کیا ہوتا، ایسا نہیں۔ مکمل اسلام تو مکمل اسلام کو ماننا ہے، کچھ مانے یؤمنون ببعض الکتاب ویکفرون ببعض، کہ اس میں سے جس طرح سے اہل کتاب یہود و نصارہ کے تعلق سے آیا ہے کہ وہ کچھ کتاب پر ایمان لاتے ہیں اور کچھ کا تو انکار کرتے ہیں، یہ معاملہ ایمان ہے تو مکمل ایمان، مکمل ایمان ہونا۔ تو یہ ارکان اسلام، اسلام کی بنیاد جن پانچ چیزوں پر رکھ دی گئی ہیں، یہ نماز کی ادائیگی، اقامت صلاۃ کا معاملہ، زکوٰۃ کی ادائیگی کا معاملہ، رمضان المبارک کے مہینے تمام کے تمام مہینے کے زندگی پر رمضان کے مہینوں کے روزوں کی فرضیت کو فرض ماننا ہے، اور زکوٰۃ، صاحب نصاب جو ہوتے ہیں کہ اللہ نے جو نصاب مقرر کیا ہے اتنے نصاب کے مالک اگر ہو جائیں تو بس ان شرائط کے مطابق ان پر زکوٰۃ جو فرض ہوتی ہے اس زکوٰۃ کی فرضیت کو ماننا۔ پھر صاحب استطاعت لوگوں پر جو استطاعت رکھتے ہیں حج بیت اللہ کو جانے آنے کی سکت، صلاحیت، طاقت، مالی اعتبار سے اور جسمانی اور بدنی اعتبار سے اور حالات کے اعتبار سے، راستے کا پرامن ہونا، یہ بھی استطاعت حج میں سے آتا ہے، من استطاع الیہ سبیلا، جو ہے راستے کی استطاعت جس کے اندر ہو کہ حج بیت اللہ تک جانے کی استطاعت، اس کے اندر یہ بات بھی آتی ہے۔ تو یہ جب شرائط پائے جائیں تو ایسے مسلمان پر حج فرض ہو جاتا ہے، حج بیت اللہ۔ اب یہ فرائض ہیں، ان کے ادا کرنے پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بے شمار انعام و اکرام، اجر، بدلہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے دنیا و آخرت میں ملتا ہے۔ حقیقی بدلہ تو آخرت کے لیے متعین مقرر ہے، دنیا میں بدلے کی توقع اور امید بھی لے کر بیٹھنے کا نہیں ہے۔ بندہ مومن، ایمان والا عمل کرے، عبادتوں کو کا اہتمام کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت، فرما برداری اور بندگی اختیار کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کو اپنا مطمح نظر بنائے، اپنا مقصود بنائے اللہ کی رضا اور اللہ کی خوشنودی کے لیے۔ اب اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے تو، رب تبارک و تعالیٰ راضی ہو جائے تو پھر اللہ تعالیٰ اپنی رضا مندی کے مقام پر جنت میں ہمارا ٹھکانہ بنائے گا، جنت ہمیں عطا فرمائے گا۔ ماں مقصود اعلیٰ جو چیز ہے اس کو مقصود بنانا ہے، جو ادنا چیزیں ہیں وہ خود بخود مل جاتی ہیں۔ آپ چھوٹی چیز کو اپنا مقصود بنا لیں گے، جنت یہ چھوٹی چیز ہوگی، اللہ کی رضا، اللہ کی خوشنودی یہ اعلیٰ چیز ہے، ارفع چیز ہے، بلند ترین چیز ہے، بس اس کو راضی کرنے کا مقصد بنا کر بندہ عبادت کر لے تو سب کچھ مل جاتا ہے۔ یہ کیفیت، یہی تو معاملات رہے ہیں جو سمجھنے والے جو لوگ ہوتے ہیں، یہ
جس طرح ایک ان کیفیات کو سمجھانے کے لیے بزرگوں نے واقعات بھی بیان فرمائے کہ جو اللہ کا رشتہ خالق مالک ہے آقا ہے اللہ تبارک و تعالی جی یہ جو اس کی مخلوق ہیں یہ بندے ہیں جی مملوک ہے وہ مالک ہے یا مملوک ہے وہ آقا ہے یہ بندے ہیں وہ خالق ہیں یہ مخلوق ہیں جی یہ تو بندے کا اور آقا کا جو رشتہ اور تعلق کیسے ہونا چاہیے انبیاء علیہ السلام کی زندگیاں ہمارے سامنے کیسے کیسے معاملات حضرت سیدنا ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام کی مبارک زندگیاں ہم دیکھیں کیسی زندگی ان کی قربانیاں حج بیت اللہ کا موقع اور قربانی کے عید کا موقع عید قربان عید الاضحیٰ کا موقع ان کی قربانیوں کا ہی واقعات ان کی قربانیوں کی یاد کو تازہ کراتے ہیں سب چیزیں دیگر انبیاء علیہ السلام خود حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ انبیاء علیہ السلام اولیاء اکرام کی زندگیاں آپ دیکھیں یہ اپنے خالق کو اپنے آقا اپنے مالک کو راضی کرنے کے لیے اس کو وہ اپنانے کے لیے کہ وہ قبول کر لے اور وہ ان کا ہو جائے اس مقصد کے لیے وہ لوگ کیا کیا قربانیاں دیتے تھے تو یہ جو انتخاب ہے منتخب کرنا چوائز کرنا یہ سب سے اہم ترین فیصلہ ہوتا ہے بندے کا یہی معاملات میں محمود و ایاز کی ایک نصیحت کے لیے محمود یہ ایک بادشاہ تھے ایاز غلام تھا ان کا کئی ایک وزراء تھے وزیروں میں سے ایک وزیر غلاموں میں سے ایک غلام وہ تو بادشاہ ہے تو یہ کیفیت محمود و ایاز کے واقعات بیان کر کر بتاتے ہیں کہ ایک بندے کے اندر کیا کیفیت ہونی چاہیے کیا مزاج ہونی چاہیے تو بہت سارے موقعوں پر ایسے بہت ساری چیزیں ہوئی جو ایاز جو تھا ایک وزیر تھا بادشاہ محمود کا وہ کئی ایک امتحان لیتا تھا بڑی محبت کرتا تھا اپنے اس وزیر سے اپنے اس خادم سے تب ہوتا یہ کہ دیگر جو خادم اور اس کے لیول کے جو دیگر وزراء ہوتے ہیں ان کے اندر جیلسی پیدا ہوتی ہم بھی تو ہیں لیکن ان کو بہت زیادہ لائک کرتے ہیں ان کو بہت زیادہ لائک کرتے ہیں ان کو بہت زیادہ پسند کرتے ہیں یہ اس کے لیے وہ لوگ اعتراض کرتے ہیں ان کے اندر یہ چیز پیدا ہو جاتی اب اس کے لیے محمود جو ہے ایسا کرتے کہ ایک مرتبہ یہ کیا انہوں نے اپنے جو خزانے تھے اس کے صندوق اس کے دروازے خزانوں کے کھول دیے اور وزیروں سے کہا کہ تمہیں اس میں سے جو چاہے اس میں سے تم جو چاہے لے لو جس کو جو بنتا جتنا لے سکتا ہے لے لو اب یہ سارے کے سارے وزیر بادشاہ سلامت دعائیں دے لیتے کرتے مال اس کے خزانوں کی طرف اس کے مال و دولت کی طرف ٹوٹ پڑے کوئی جمع کر رہا ہے ہر کوئی اپنی استطاعت صلاحیت سے جمع کر رہا ہے کوئی اتنا کوئی اتنا محمود ہے محمود نے اعلان کر دیا سب سارے وزراء ادھر ٹوٹ پڑے ایاز محمود کے پاس آ کے اس کے قدموں کنے بیٹھ گیا آ کر اس کو پکڑ لیا کہا محمود نے آیا کہ کیا ہوا ایاز سب تو جا کر مال جمع کر رہے ہیں میں نے تو اعلان کر دیا تم یہاں بیٹھ کے کیا کریں تم کیوں نہیں جاتے ایاز نے جواب دیا کہ بادشاہ میرے آقا یہ تو مال کی کیا حیثیت ہے مال والا خود اگر میرا ہو جائے تو پھر اس کی حیثیت کیا ہے تو یہ کیفیت ہے کہ بندہ یہ جنت یہ سب اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے آپ بھی مخلوق ہے جنت بھی مخلوق ہے جنت بھی مخلوق آپ بھی مخلوق ایک مخلوق دوسری مخلوق کی طالب ہو یہ کیا بات مخلوق خالق کی طالب ہو جائے یہ تھا کہ اگر مولا اگر اپنا ہو جائے ہمارا ہو جائے تو پھر ہر چیز اس کی ہو جاتی اللہ اکبر یہ کیفیات تھے یہی بندگی کی صلاحیت ہوتی ہے بادشاہ نے یہ کہا ایک مرتبہ یہی محمود نے کہا یہی معاملات اسی طرح کی کیفیتیں تھیں ایک موتی پانی کے حوض میں ڈال دیا ڈال کے کہا کہ یہ دو کام میرے دو حکم ہیں یہ موتی کو اس حوض میں سے نکالنا اور بھیگنا بھی نہیں موتی کو حوض میں سے نکالنا اور بھیگنا بھی نہیں اب یہ سب سوچتے رہ گئے یہ کیا بات ہے پانی میں ڈبکی بھی مارنا ہے اور بغیر بھیگے گئے موتی نکالنا یہ تو ممکن ہی نہیں ہے سب ٹھہر گئے
ایسا ہو نہیں سکتا. محمود نے حکم تھے دو, دو حکم تھے, اب وہ ایسا حکم تھا کہ جس پر عمل کرنے کے لیے ایک حکم کی مخالفت ضروری ہے. تو نئے بھیگنے کا جو حکم تھا وہ بھیگ جائیں گے, تو یہ باقی یہ سب رک گئے وہاں پر نہیں نکالے. ایک موتی ہے, قیمتی چیز ہے, نایاب موتی تھا, ایاز پانی میں لگا دیا ڈبکی, موتی نکال کر لا کر پیش کر دیا. محمود نے کہا کہ کیا ہوا ہے, میں نے کہا تھا کہ موتی تو نکالنا لیکن بھیگنا نہیں. تو آقا آپ کا حکم تھا موتی نکالنے کا, وہ تو میں نے نکال دیا, بھیگ گیا ہوں, اس غلطی کی معافی کا طلبگار ہوں, یہ غلطی ہو گئی ہے مجھ سے, مجھ سے خطا سرزد ہو گئی ہے, آپ معاف کر دیجئے. وہ یہ ایسی خوبیاں ہوتی ہیں کہ بندے کے اندر اپنی غلطی کا آپ اعتراف کرتے ہوئے, یہ کہ ایک قیمتی چیز بادشاہ کے پسندیدہ موتی تھا اسے نکال کر اس کے پاس تو پیش کر دیا لیکن جو غلطی ہو گئی ہے اس کے لیے معافی کی درخواست رکھ دیا. بندے کے اندر یہ چیزیں ہونی چاہیے, تو یہ بندگی کی صلاحیتیں اپنے اندر پیدا, اللہ تعالیٰ کی رضا چاہنا ہے, اللہ کی رضا اور خوشنودی کے طلبگار بننا ہے. تو ارکان اسلام یہ تمام کے تمام ہیں کہ جنہیں رکن ماننا اسلام کا, اسلام کی بنیاد جن چیزوں پر رکھ دی گئی ہیں ان چیزوں کو, ساروں کی فرضیت کو ماننا ہے. حج بیت اللہ صاحب استطاعت لوگوں پر حج فرض اللہ تبارک و تعالیٰ نے کر دیا ہے. قرآن کریم میں رب تبارک و تعالیٰ نے یہ بات بھی ذہن نشین رکھیں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ دین, دین اسلام دین فطرت ہے, دین فطرت ہے, یہ اس کے اندر جو کچھ گنجائشیں اور سہولیات, الدین یسر یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر, الدین یسر دین آسان ہے. قرآن کریم میں اللہ پاک کا فرمان ہے یرید اللہ بکم الیسر, اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ آسانی کا معاملہ چاہتا ہے. ولا یرید بکم العسر, اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ دشواری نہیں چاہتا, آسانی چاہتا ہے اللہ تعالیٰ. یہ جو آسانیاں ہیں, حج کی فرضیت کا اعلان جب حکم آیا, حج کی فرضیت کا حکم کہ حج بیت اللہ کی فرضیت, ایک ساتھ سب سارے فرض ایک ساتھ نازل نہیں ہوئے, ایک ساتھ نازل نہیں ہوئے, آہستہ آہستہ. نماز کی فرضیت بھی جیسے اسلام لاتے ہی نماز نہیں تھی, ابتدا میں کچھ نہیں تھا, صرف اخلاقیات معاملات کی درستگی تھی, توحید کو کا استحکام تھا, توحید کے عقیدے کو مستحکم کرنے کا تھا, اخلاقیات تھی اور معاملات کی درستگی تھی, یہ چیزیں ابتدائی دور میں رہی. آہستہ آہستہ نماز فرض ہوئی, روزہ فرض ہوا, پھر جمعہ فرض ہوا, پھر زکاۃ فرض ہوئی, پھر حج بیت اللہ فرض ہوا. یہ وقفے وقفے سے 23 سال کا دور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نزول وحی کا دور ہے. 40 سال کی عمر شریف میں حضور نے نبوت کا اعلان فرمایا, پھر 63 سال کی عمر شریف میں حضور کا انتقال ہوا, حضور پردہ فرما گئے, حضور کا وصال ہوا. تو 40 سے 63 تک 23 سال کا عرصہ قرآن نازل ہوتا رہا, وقفے وقفے سے شرعی احکام بھی نازل ہوتے رہے. سود کی حرمت کے کچھ وقفہ گزرنے کے بعد حرمت ربا, سود کی حرمت, پھر شراب کی حرمت, شراب حرام ہے اس کے تعلق سے بھی بتدریج احکام نازل ہوئے. وہ عرب کی قوم انتہائی جہالت کی عمیق اور گہرے گڑوں میں اترے ہوئے تھے, جہالت کی تاریکی ہر طرف چھائی ہوئی تھی, شراب پانی سے زیادہ شراب پی جاتی تھی, وہ کیفیت تھی, اس کو شراب سے باز رکھنا تھا. پہلے شراب کی مذمت کے بارے میں آیا, پھر شراب کی حالت میں نماز کے قریب نہ جانے کا حکم آیا ہے, پھر اس کے بعد پھر مرحلہ وار بتدریج شراب کی حرمت کے تعلق سے بتا دیا گیا ہے کہ شراب حرام ہے, اس کے بالکل یا طور پہ قریب نہ جائے. یہ احکام نازل ہوتے رہے. حج کی فرضیت کا حکم آیا, نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو جمع فرمایا اور حج کی فرضیت کا اعلان فرمایا, ایوہ الناس حج البیت, اے لوگو بیت اللہ کا حج ادا کرو. حضور نے فرمایا اللہ اکبر, بیت اللہ شریف کا حج ادا کرنے کا حکم فرما دیا. صحابہ اکرام میں حضرت اقراء ابن حابس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں, وہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں,
علی کل عامنا یا رسول اللہ، کہ اللہ کے رسول کیا ہم کیا ہر سال ہم حج کریں، یہ کیا ہر سال فرض ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کا جواب نہ دیے، جواب نہ دے کر حضور نے ان سے اعراض کیا، یعنی اپنا چہرہ تھوڑا سا پلٹا لیا حضور، تو وہ ایسا نہیں کہ حضور پلٹا لیے تو پیچھے سے آواز دیتے، پورے ادب کے تقاضے تھے، تو وہ صحابی چل کر ہٹ کر حضور کے چہرے اقدس روح انور کے سامنے حاضر، اس طرف سامنے آ کر ادب احترام سے پھر پوچھنے لگے علی کل عامنا یا رسول اللہ، پھر حضور ان کے سوال کا جواب نہ دیے، صحابہ اکرام جب حضور فرما دیتے اس عمل پیرا ہو جاتے، حضور کے ایک مرتبہ سوال کرنے کے بعد حضور جواب نہ دیتے تو پھر صحابہ سمجھ جاتے تھے حضور نے جو فرمایا بس وہ ہے، ہم کو مزید سوال نہ کرنا ہے، اب ان کے اندر ایک بے چینی تھی، اصل انہوں نے قیاس کیا، گیس کیا، انہوں اپنی جانب سے گیس کیے، رمضان کے روزے فرض ہے تو ہر سال رمضان آتا ہے تو ہر سال رمضان کے روزے رکھے جاتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں ہر سال، صاحب نصاب آدمی پر مال جمع ہے، اس سال زکوٰۃ دے دیا آئندہ سال تک مال جمع کا جمع ہے، استعمال میں نہیں آیا پھر سے زکوٰۃ اس پہ ادا کرنی، سال گزر گیا، نمازوں کے اوقات، آج فجر کی نماز پڑھ لیے تو پھر کل فجر وقت فجر آ جائے تو فجر کی نماز پھر پڑھنی ہے، عشاء کی نماز کل پڑھ لیے تھے میں کل پڑھ لیا عمر تو آج پھر عشاء کا وقت آ گیا تو عشاء پڑھنا ہے آپ کو، یہ انہوں نے گیس کیا، قیاس کیا، اس قیاس کی بنا پر اندر سے بے چینی تھی، ذی الحجہ کا مہینہ آیا تو حج کرنا ہے تو پھر آئندہ سال پھر ذی الحج کا مہینہ آیا تو پھر حج کرنا پڑے گا کیا، یہ ان کا خیال تھا، اس خیال کے چلتے وہ سوال کر رہے، پھر سوال کیا انہوں نے، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کبھی بھی کبھی کسی چیز کو ناپسند کرتے تو حضور کے چہرے انور کی کیفیت بدل جاتی، تو بار بار ان کے سوال کرنے کی بنا پر حضور جواب نہیں دیے، سکوت اختیار کیے، خاموش رہے، تو پھر یہ سوال ان کا بار بار کرنا یہ تھا کہ حضور نے فرمایا کہ بنی اسرائیل، قوم بنی اسرائیل زیادہ سوالات کر کر اپنے لیے مشکلات پیدا کر لیے، بنی اسرائیل کے جیسے نہ کرو کہ وہ لوگ سوال، جیسا فذبحوا بقرة، گائے کے ذبح کرنے کا حکم آیا سورہ بقرہ میں، تو لوگ سیدھا جانا تھا، گائے پکڑنا تھا، ذبح کر دینا تھا، حکم تھا، عمل کر لیتے، بولے کہ یہ پوچھنے لگے کیا رنگ ہونا گائے کا، کیا کیفیت والی گائے ہونا، کیا عمر کی ہونا، کیا رنگ کی ہونا، یہ سب سوالات کرنے لگے، تو پھر بتایا گیا اس کا رنگ ایسا ہونا، یہ عمر کی ہونا، اور ایسی ایسی کیفیتیں اس کی ہونا، پھر اس کو ڈھونڈنے نکلے تو پھر اتنا مشکل، کئی برس گزر گئے ڈھونڈتے ڈھونڈتے، ملنا مشکل ہو گیا، بڑی مشکل سے ملی، بہت کچھ دے کر اس کو خریدنا پڑا، ان کو وہ اس طرح کی گائے، صرف فذبحوا بقرة، گائے ذبح کرو حکم تھا ان کے لیے، تو بس فوری طور پر گائے ذبح کر لیتے، عمل ہو جاتا، سوالات کر کر اپنے لیے مشکلات پیدا کر کر مشکلات کھڑا کر لیتے ہیں، حضور نے فرمایا کہ بنی اسرائیل کی طرح نہ کرو، پھر حضور نے فرمایا کہ یہ اگر یہ اختیارات اللہ کے رسول ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو اختیارات عطا فرمائے ہیں، جو پاورس عطا فرمائے ہیں، احادیث شریفہ میں کئی مقامات پر اس طرح کی کیفیتوں کا اظہار ہوتا ہے، حضور نے اس وقت فرمایا لو قلت نعم لفترض، اگر میں ہاں کر دیتا تو ہر سال کے لیے حج فرض ہو جاتا تھا، دشواریاں بھی جس طرح سے بنی اسرائیل کے لیے مشکلات کر، تمہارے لیے کتنی مشکلات، آج حج بیت اللہ بولے تو کیا معمولی عبادت ہے، ایک تو اتنے سارے لوگوں کا جو صاحب استطاعت ہے، صاحب استطاعت ہے حج کر لیا، آئندہ سال آئے تک پھر صاحب استطاعت ہے، اللہ نے نوازا ہے، پھر جانا ہے انہوں حج کو، اگر یہ معاملہ اگر ہوتا پھر اتنے سارے لوگ وہاں پر کہاں سما سکتے تھے، اب اتنے لوگ جاتے کتنے لوگ، پورے محلے میں سے ایک دو آدمی جاتے، ارے فلاں صاحب گئے حج کے لیے، ارے فلاں صاحب گئے حج کے لیے بول کر بولنا پڑتا، اس کے باوجود بھی وہاں پر یہ کیفیت ہوتی ہے کہ بس انتظامات کے لیے دشواری ہوتی ہے، پھر وہ امکانات، امکان ظاہری طور بھی امکان ممکن نہیں ہے، پاسبلٹیز میں سے نہیں، دشواری کتنی ہو جاتی، پھر آدمی اتنا خرچ کرنا تو کرنا، پھر ایک مہینے ڈیڑھ مہینے کا سفر، لگ بھگ
اتنی مشقت والی عبادت حج بیت اللہ کی عبادت کرنا کتنا دشوار ہوتا اس کے لئے. حضور نے فرمایا حج اللہ تعالیٰ نے فرض فرمایا اس کی فرضیت کا اعلان ہو گیا. اب وہ پوچھ رہے ہیں صحابی کہ ہر سال حج فرض. حضور نے اس وقت فرمایا حضور نے اپنے اختیار کا اظہار فرما دیا اسے. لو قلت نعم احادیث صحیحہ میں آیا صحیح حدیثوں میں اگر میں ہاں کر دیتا تو حج ہر سال کے لیے حج فرض ہو جاتا تھا جو تمہارے لیے دشوار کن ہے. اللہ اکبر یہ اختیار آ گیا حج فرض ہے. زندگی میں صاحب استطاعت ہو گیا بندہ ایک مرتبہ زندگی میں حج فرض حج ادا کر لینا ہے. اب بہت سارے ہوتے بھائی بابا نے پپا نہیں کرے تھے ڈیڈی نہیں کرے تھے ابو نہیں کرے تھے حج پہلے ان کی طرف سے کروں گا میں. عجیب سے لوگوں کی رہتے نہیں. آپ کا فرض والد کے اوپر فرض تھا نہیں تھا نہیں تھا نہیں کیے تو فرض اتنے ہوا ان کے اوپر. اگر فرض تھا بھی اگر نہیں کیے ہیں تو وہ معاملہ ان کے ساتھ میں تھا. آپ اگر صاحب استطاعت ہو گئے ہیں تو سب سے پہلے آپ اپنا فریضہ ادا کریں. آپ کے اوپر حج فرض ہو گیا ہے تو آپ اس فریضے کو ادا کریں. اب تاخیر کرنے والے جو تاخیر کرتے ہیں بھائی میرا تو انتظام ہوگا لیکن ابھی بیگم کا انتظام نہیں ہوا ہے. اب رکتے بیگم کو لے کے جانا ہے حج کو. بھائی اس بیچ میں اگر آپ کی چٹی اٹھ گئی تو آپ دنیا سے گزر گئے اگر آپ کا پتہ جھڑ گیا اگر صاحب استطاعت ہونے کے بعد حج کو پینڈنگ میں ڈالنے کی گنجائش نہیں ہے. پھر اللہ نے نوازا تو آپ بعد میں دیکھیں پھر کیونکہ بیگم کے اوپر تو صاحب استطاعت ہونا بولے تو یا تو خود ان کے پاس اتنا پیسہ ہونا کہ انہوں خود ابو پیسہ یا سونے کی صورت میں ہی صحیح ان کے پاس اتنا جمع ہے کہ وہ بیچ بچا کر وہ اپنے پاس ایک پیسے کی شکل ہے سونا بھی وہ حج کو جا سکتی ہیں تو وہ کچھ بوجھ ان کے اوپر ڈالیا. آپ کی ذمہ داریوں میں سے نہیں ہے کہ آپ صاحب استطاعت ہو گئے تو آپ کی ایک اپنی تنہا ذات کی طرف سے ایک زندگی میں ایک حج کا ادا کرنا فرض ہے آپ کے اوپر. بیگم کو لے جانا ساتھ میں یہ فرائض میں سے نہیں ہے. ٹھیک ہے حالات بن گئے آپ بھی صاحب استطاعت ہو گئے ساتھ ساتھ بغیر تاخیر کے آپ کو حج ادا کرنا ہے تو ایسے وقت میں ہی بیگم کو لے جانے کی بھی صلاحیت استطاعت سکت آپ کے اندر ہے یا بیوی کے پاس بیگم کے پاس بھی اتنا کچھ رکھا ہوا ہے ان کے پاس سے بھی نکلوا لیں آپ چلیے آپ بھی آپ کے پاس بھی ہے لائیے آپ بھی چلیے حج کو یہ ٹھیک ہے صورت. نہیں اس کا بھی نہیں ہوا بھائی ان کا انتظام کرنے میں ہے تو یہ بھی چلے جاتے پھر رہتا تھوڑی پیسہ جی کچھ بیماری ہو گئی ابھی حج کو ابھی 8 مہینے باقی ہے نا پھر اس میں ڈال دیں گے اس میں سے نکال لیں گے یوں کچھ ضروریات آتی یہ آتی اس کے بعد پھر کیپیبلٹی پھر نہیں آ سکی پھر سے استطاعت جتنا پیسہ حج کے موسم میں حج کا موسم شوال کے مہینے سے حج کا موسم شروع ہوتا حج کا مہینے شروع ہو جاتے ہیں شوال کا مہینہ ذی قعدہ کا مہینہ ذی الحج کے گویا 15 دن سمجھیے 13-12 ذی الحج تک حج مکمل ہوتا ہے تو یہ دن 12 دن ذی الحج کے یہ پورا حج کا موسم ہے حج کے مہینے ہیں اسی بھی حج کے موسم میں صاحب استطاعت ہو گیا اسی سال حج کو جانا چاہیے اس کو. اب نہیں یہ بہانے بنا کر مختلف بہانے بنا کر وہ حج کو مؤخر کرتا تاخیر کرتا ہے حج کو پینڈنگ میں ڈالتا ہے تو یہ تاخیر کی وجہ سے وہ گناہگار ہوتا جائے گا گناہگار ہوتا جائے گا بھی تاخیر کیا پھر تاخیر کیا اب یہی وجہ اس کے بعد پھر ایسا ہوا کہ اب ہوا تھا اتنا پیسہ تو تھا جا کر آ سکتا تھا یہاں کے اخراجات وغیرہ بھی رکھ کے جا سکتا تھا بیوی بچوں کے یا جو بھی ہے بال بچوں کے جو بھی اخراجات ہے وہ سب رکھ کر جا کر واپس آنے تک بھی اخراجات چلے جیسی پوزیشن آ گئی تھی اور جا کر واپس آنے تک کے سفر کے اخراجات سفر کے دوران کھانے پینے کے اخراجات وہ ضروریات بھی پورے کرنے کی صلاحیت آ گئی تھی اب اتنا پیسہ تھا اب لیکن پینڈنگ میں کر دیا ڈیلے کر دیا اس کے بعد وہ پیسہ کم ہوتا گیا کم ہوا پھر اس کے بعد زندگی بھر واپس اتنا پیسہ نہیں آ سکا کہ حج کو جا سکے لیکن وہ ایک مرتبہ جب آ گیا تھا اس کی وجہ سے حج فرض ہو گیا تھا اس کے اوپر وہ فرض کا تاریخ بن گیا. نہیں بھائی بعد میں پھر استطاعت آئی تو کریں گے بول کے سوچ لیے استطاعت نہیں آئی تو نہیں کر سکے تو یہ کوئی ایکسکیوز میں سے نہیں ہے فرض ہو گیا تھا ورنہ اگر کسی کے پاس اتنی استطاعت آئی نہیں زندگی پر
زندگی بھر اتنی استطاعت آئی نہیں، اتنا پیسہ لتھا اس کے پاس جمع نہیں ہوا، جتنی کمائی ہوتی ہے خرچ بھی ہو جاتا، بچتا بھی ہے تو حج کو جا کر آنے تک کے جو اخراجات ہیں، استطاعت جو ہے اتنی استطاعت نہیں ہے، تو زندگی تمام بھی اسی طرح سے حالت میں گزر گئی، تو حج فرض ہی نہیں اس کے اوپر، حج فرض نہیں ہے اس کے اوپر. فرض ایک مرتبہ ہو گیا تو ہمیشہ کے لیے فرض اس کے کندھوں پر آ گیا. اب اس کے بعد پھر حالات ایسے آ گئے کہ اتنا آ ہی نہیں سکا، تو فرض کی ادائیگی میں کوتاہی کرنے والا اور فرض کو چھوڑنے والا بن گیا وہ. اللہ اکبر، یہ صورت بڑی بھینک صورت ہے، بڑی تکلیف دہ صورت ہے اس کے لیے، کیونکہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے حج کی استطاعت پالی، حج کی استطاعت جس نے پالی اور پھر بھی حج نہ کیا، حضور نے فرمایا فلیمت ان شاء یہودیا و ان شاء نصرانیا، تو ایسا شخص جو حج کی استطاعت رکھنے کے باوجود حج ادا نہ کیا، وہ چاہے یہودی ہو کے مرے چاہے عیسائی ہو کے مرے. اللہ، اتنی ناراضگی کا حضور نے، اتنی بیزارگی کا اظہار حضور نے فرما دیا اس کے تعلق، چاہے ویسا مرے چاہے ویسا مرے، استطاعت رکھنے کے باوجود حج نہ کیا. اسی لیے فرمایا من استطاع فلیعجل، جو استطاعت رکھ لے حج کی وہ اجلت کرے اس کے اندر. اب بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، پلاننگز ہوتی ہے دنیا کے لیے، دنیا کے لیے، دنیا کے معاملات کے لیے بڑی بڑی لمبی لمبی پلاننگز کرتا ہے بندہ. اب ان پلاننگز کے پیش نظر وہ ان معاملات کو پینڈنگ میں ڈالتا ہے، حج کا، حج کی فرضیت کا معاملہ. شیطان تو بڑا ہر معاملے میں دخیل ہوتا ہے، ذری چھوٹی سے چھوٹی حج جیسی عبادت، ایسی عبادت کہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ عبادت اگر اس کے پورے آداب کا خیال کر کر بندہ ادا کر لیتا ہے، ماں پیٹ پیدا ہونے والا بچہ جو ابھی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے، جس طرح سے گناہوں سے پاک و صاف رہتا ہے، حج کرنے والا ایسے ہی گناہوں سے پاک و صاف ہو جاتا ہے. حج کے پورے آداب کا خیال کر کر شیطان ایسی عبادت کیا آسانی سے کرنے دے گا؟ بہت ورغلاتا ہے، بہت بھٹکاتا ہے، اسٹارٹنگ سے ہی آپ کو کسی طرح کے حج کے ارادے سے ہی روکتا رہتا ہے. پہلے تو ارے کیا بھائی، پہلے تو وہ کرنا ہے، ارے وہ ذمہ داری رکھ کر جاتے، ایسا یہ معاملات ہوتے ہیں، شیطان کا کام ہی یہی ہے. لیکن معاملات، مال کی کمی، مال ختم ہو جانے کا ڈر خوف، فقر، تنگ دستی لاحق ہو جانے کا خوف خدشہ، یہ جو پیدا ہوتی ہے وسوسے ہیں، سب شیطان کی جانب سے وسوسے ڈالے جاتے ہیں. اللہ کریم نے قرآن پاک میں فرمایا نا الشیطان یعیدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء، شیطان کا کیا کام ہوتا ہے، وہ تمہیں فقر سے، محتاجی سے، پیدل ہو جانے سے، یعنی مال ختم، ارے پیدل ہو گیا بیچارہ بولتے نہیں، مال کے ختم ہو جانے سے، فقر اور تنگ دستی سے شیطان تمہیں ڈراتا ہے، تمہیں ڈراتا ہے تنگ دست ہو جائیں گے، مال ختم کیا پیدل، پریشان ہو جائیں گا، اتنے لاکھ خرچ ہو جا رہے ہیں، بہرحال بہت جلدی یہ ڈراتا ہے تمہیں تنگ دستی سے. ویأمرکم بالفحشاء، اور بے حیائیوں کا حکم دیتا ہے تم کو، بے حیائیوں کا حکم دیتا ہے، وہ معاملات میں تو پیسہ یوں نکل جاتا ہے تم سے، بڑی آسانی سے نکال دیتے ہیں، لیکن عبادتوں کی ادائیگی کے لیے، حج کی ادائیگی کے لیے پیسے کا نکلنا ممکن مشکل ہو جاتا ہے تمہارے لیے، یہ شیطان کی گویا اس کے مکر و فریب کا شکار ہو جاتے ہیں، شیطان کی کار فرمائیے. حالانکہ ایمان اور یقین کی کیفیت اپنے اندر، اللہ اس کے حبیب کے ارشادات پر، اللہ کے فرامین پر، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ارشادات پر یقین کی کیفیت اپنے اندر ایسی پیدا کرنا. حضور نے تو فرما دیا حج ادا کرو، فرمایا کہ حج ادا کرو تم غنی ہو جاؤ گے. فرمان حضور کا روزے کے سلسلے میں دیکھیے، صوموا تصحوا، تم روزے رکھو صحت مند ہو جاؤ گے. اور شیطان بولتا ارے روزے رکھ کے کمزور ہو جا رہا ہوں بھائی، دبلا ہو گیا، کمزور ہو جا رہا ہوں، لاغر ہو جا رہا ہوں، یہ کون، شیطان کے وسوسے. حقیقت کیا ہے، صحت مندی آ رہی ہے آپ کے اندر، کیسی کیسی بیماریاں ختم ہو رہی ہیں آپ کو پتہ نہیں ہے. وہ نظام اندر کا نظام بنانے والا خالق جو ہے اس کا فرمان ہے. حضور نے فرمایا، تو حضور اپنی طرف سے تو کچھ نہیں فرماتے، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا، حضور اپنی طرف سے، اپنی خواہش سے کچھ نہیں بولتے، جو فرماتے ہیں وہ وحی الہی ہوتی ہے. حضور نے فرمایا کہ حج
یا مال لاکھوں میں مال خرچ ہو رہا ہے، یہ نہ سوچو کہ تم تنگدست ہو جاؤ گے، یہ نہ سوچو کہ تم فقیر ہو جاؤ گے، محتاج ہو جاؤ گے، بلکہ رحمت للعالمین اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے، پیغمبر اسلام صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، حجو تستغنو، حج ادا کرو، مالدار ہو جاؤ گے، غنی بن جاؤ گے. فرمایا یقین کی وہ کیفیت اگر اپنے اندر پیدا کریں گے تو پھر معاملات ایسے ہی ہوں گے. ایسے اللہ تعالیٰ مسبب الاسباب، اللہ تعالیٰ ایسے اسباب پیدا فرمائے گا، ایسے اسباب پیدا فرمائے گا کہ آپ گمان بھی نہیں کر سکتے ہو. یہ تو معاملہ ایسا ہی خود اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ معاملات اللہ تعالیٰ کیسا معاملہ فرماتا بندے کے ساتھ. انا عند ظن عبدی بی، کہ بندہ جس طرح کا میرے ساتھ گمان وابستہ کرتا ہے میں بندے کے ساتھ ویسا ہی رہتا ہوں. بلکہ بندہ میرے ساتھ یہ گمان کر لے کہ میرے محبوب کا فرمان ہے حج کرو مالدار ہو جاؤ گے، میرے ساتھ بندے نے یہ گمان وابستہ کر لیا کہ وہ حج کرے گا تو میں اسے مالدار کرنے والا ہوں، تو اللہ خالق و مالک اسی طرح کا معاملہ اس کے ساتھ فرماتا ہے. یہ کیفیت، یہ حقائق ہے. حج بیت اللہ زندگی میں ایک مرتبہ استطاعت جیسے بن جائے حج ادا کر لینا ہے. بعد میں آپ کی استطاعت نہیں ہو رہی بیگم کو لے جانے کا اتنا، یا کچھ بولنے کا، ان کے ناراض ہو جائے، اپنے فرض کا خیال کریے آپ. نہیں بیگم ناراض ہو جاتے بولے تو ان کی ناراضگی دیکھتے، یہ اللہ کی ناراضگی کو بعد میں اپنا فرض اپنی گردن پہ لٹکا کے چھوڑ دیتے آپ. بعد میں اللہ تعالیٰ نے دیا استطاعت، حج ادا نہ کر سکے تو بیگم کو عمرے کے لیے لے کے چلے جا سکتے. جی نارملی 50-55 ہزار لاکھ 1.25 لاکھ کے اندر دونوں کا عمرہ ہو جاتا ہے. ان کو تو مکہ دیکھنا مدینہ دیکھنا رہتا ہے کہ ایمان والے ہیں، اللہ کی بندی ہے، رسول پاک کی کنیزہ، رسول پاک کی محبت اس کے دل میں ہے، تو مدینہ پاک دیکھنے کی بھی اس کی آرزو ہوتی ہے، روضہ رسول کی زیارت کا شرف ملنے کا حاصل ہونے کی اس کی بھی آرزو ہوتی ہے. عمرے کو لے کر چلے گئے تو اس کا بھی کام ہو جاتا ہے. حج تو فرض نہیں ہے، عمرہ فرض نہیں ہے، لیکن تسکین کے لیے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا نا، تابعوا بین الحج والعمرہ فإنهما ينفيان، کہ تم حج اور عمرہ پے در پے حج اور عمرہ کرو، حج اور عمرہ ملا کر کرو، کیونکہ یہ دونوں کے دونوں حج اور عمرہ دونوں بندے کو گناہوں سے ایسے پاک و صاف کر دیتے ہیں جس طرح سے آگ اور بھٹی لوہا چاندی اور سونے کو پاک و صاف کر دیتی، بندے کو گناہوں سے پاک کر دیتے ہیں یہ دونوں، جس طرح سے آگ اور بھٹی میں لوہا چاندی اور سونا زنگ آلود ڈالا جاتا ہے تو وہ صاف اور شفاف اور سیقل اور چمکدار ہو کر نکلتا ہے، بندہ گناہوں سے ایسے پاک و صاف ہو جاتا ہے. حج بیت اللہ کی عبادت ہے. یہ عبادت اس حج کے سفر میں جو جاتا ہے گناہوں سے اپنے آپ کو بچا کر سفر حج کرتا ہے، بے حیائی سے اپنے آپ کو بچاتا ہے. حضور نے فرمایا، من حج فلم یرفث ولم یفسق رجع کیوم ولدت امه، کہ جس نے حج کیا اور اپنے دوران حج، سفر حج کے دوران اور حج کے دوران کسی طرح کی بے حیائی کی نہ گفتگو کیا، نہ کوئی بے حیائی کی حرکت کیا، نہ کوئی بے حیائی کے کام انجام دیا، نہ کسی طرح کا کوئی گناہ کیا، ایسا حج کرنے والا جب لوٹتا ہے ایسے ہو جاتا ہے جیسا کہ آج ہی اس کی ماں نے اسے جنا، رجع کیوم ولدت امه، جیسا کہ آج ہی اس کی ماں نے اس کو جنا، یعنی گناہوں سے بالکل پاک و صاف ہو جاتا. بڑے فضائل ایک ایک قدم پر اللہ تعالیٰ نیکیوں سے سرفراز فرماتا ہے. مناسک کے حج ادا کرنے والے جو مناسک ادا کرتے ہیں، شیطان کو کنکری مارنا بھی، یہ بھی عبادت، سجدہ کرنا، رکوع کرنا، تسبیح پڑھنا، جی خیرات و صدقات کرنا، تلاوت قرآن کرنا، توبہ و استغفار کرنا، یہ بھی عبادتیں ہیں، جن عبادتوں کی ادائیگی پر اللہ کی رحمتیں ملتی ہیں، اللہ کی خوشنودی ملتی ہے، گناہوں کے کفارے ہوتے ہیں. وہیں پر یہ بھی عبادت ہے کہ چھوٹی پتھری اٹھا کر، چھوٹا پتھر لے کر بڑے پتھر کو اٹھا کے مارنے کا، یہ بھی عبادت. حج میں یہ عبادت کرنے بھی جاتے ہیں، عقل قبول کرو نہ کرو لیکن آپ کو کرنا ہے وہاں پر، جی یہ بھی عبادت ہے. ایک پتھر ہے، کسی پتھر کو چومنا ہے حج کے سفر کے دوران، اور کسی پتھر کو کنکری مارنا ہے حج کے دوران. حجر اسود کو چومنا ہے حج کے دوران، کیونکہ آقا کریم رحمت للعالمین نے اسے چوما، حضور نے چوما ہے اسے،
تو اس پتھر کو چومنا عبادت ہے اور اس پتھر کو جہاں پر منا میں جو شیطان کے طور پر ہم مانتے ہیں شیطان نہیں ہے، کوئی شیطانی صورت بنا کر نہیں رکھی گئی، محض ایک پتھر کی ایک پلر بنا دیا گیا، آپ کنکری اٹھا کے اپنے پاس جو رکھتے ہیں اس کنکری سے اس کو مارنا، یہ بھی عبادت، ایسی عبادت ہے کہ ایک ایک کنکری کے عوض میں جو آپ کنکری دوران حج مناسی کے حج حج کی عبادت ادا کرتے ہوئے ایک ایک کنکری آپ جب شیطان کو مارتے ہیں، ہر کنکری کے عوض میں اللہ تعالیٰ ایک ایک ایسے بڑے گناہ کو معاف کر دیتا ہے آپ کو جو گناہ ہلاک کر دینے والا، ایک ایک بڑا ہلاک کر دینے والا گناہ معاف ہو جاتا ہے ایک ایک کنکر کے بدلے میں۔ کیا ہے یہ؟ دراصل یہ معاملات کچھ اور ہیں، اللہ تعالیٰ نے انہی معاملات کو اپنے بارگاہ کے اپنی بارگاہ کی پسندیدہ عبادت قرار دیا، اپنے قرب کا ذریعہ قرار دیا ہے انہی چیزوں کو، انہی اداؤں کو جو اللہ کے محبوبوں نے اللہ کے پیاروں نے ادا کیے اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے۔ حضور نے حجر اسود کو بوسا دیا، کیونکہ حجر اسود جنت سے اتارا گیا ہے، لیکن صرف جنت سے اتارا جانا یہ نہیں ہے، حضور نے اس کے تعلق سے فرمایا کہ الحجر الاسود یمین اللہ، حجر اسود کوئی اس کو معمولی پتھر نہ سمجھو، دنیا کا جنت کا پتھر ہے یا دنیا کا پتھر ہے یہ میٹر کوئی اور ہے، لیکن حقیقت حال تو یہ ہے کہ حجر اسود دراصل اللہ کا سیدھا ہاتھ ہے، فرمایا اللہ کا سیدھا ہاتھ ہے، حضور نے بوسا دیا ہے۔ کتنا بڑا اعزاز بندے کو حاصل ہوتا ہے کہ کسی اور مقام پر کسی اور جگہ متعین نہیں کی جا سکتی کہ یہاں پر آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دست انور لگے، حضور کے لبھائے مبارک لگے ہوں گے، لیکن حجر اسود ایک ایسی جگہ ہے جہاں پر یقین کے ساتھ یہ کہا جا سکتا ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لبھائے مبارک یہاں لگے ہیں۔ اس مقام کو اپنا، اس مقام کو ہمارے اپنے ہوں، گناہ گار گناہ آلود ہونٹ لگتے ہیں تو ہمارے لیے کتنے بڑے اعزاز کی بات ہوتی ہے، ہمارا ہاتھ اس مقام پر لگ جائے جہاں پر رحمت للعالمین کے لبھائے مبارک اس مقام پر لگے ہوں، ہمارے لیے کتنے بڑے اعزاز کی بات ہوتی ہے۔ اللہ الصمد، یہ ایک حج کی عبادت ہے، ایک جو اس عبادت سے گویا مشرف ہو گئے وہ جانتے ہیں کہ کیسی روحانیت ہوتی ہے، لیکن ہر ایمان والے کے اندر تو یہ ذوق، یہ جذبہ، یہ شوق، ایمان کی کیفیتیں بیدار ہیں تو یقینی طور پر یہ جذبہ، یہ شوق اور حج کی تڑپ اس کے اندر ضرور بے ضرور اس کے اندر ہمیشہ بیدار رہتی ہے کہ ایک مرتبہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کسی طرح رب تبارک و تعالیٰ اسے، اس بندے کو حج بیت اللہ کی سعادت نصیب کرے، ہر ایک کی دل کی آرزو ہوتی ہے رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ عبادت بندہ ادا کرتا ہے، حج بیت اللہ کو جاتا ہے تو بیت اللہ شریف کے حج کے ساتھ مکہ المکرمہ، یہ ساری مناسی کے حج جو ہے وہ مکہ، منا، عرفات، مزدلفہ، بس یہیں پر سارے کے سارے مناسک ادا ہوتے ہیں۔ مکہ المکرمہ شہر مکہ میں کعبۃ اللہ کے پاس طواف، صفا مروہ کی سعی، پھر منا میں قیام، وقوف عرفہ عرفات کے میدان میں، پھر مزدلفہ کا قیام واپس میں منا کے راستے میں، مزدلفہ وقوف مزدلفہ کا قیام اس کا ہوتا، وہاں سے پھر واپس منا آ کر شیطانوں کو کنکری مارنا، قربانی دینے کا یہی معاملہ، پھر طواف کعبہ، بعد بیت اللہ شریف کا طواف کرنا، پھر صفا مروہ کی سعی، بس حج یہاں پر مناسی کے حج ادا ہوتے ہیں۔ لیکن حج کی تکملہ حج کا جو ہوتا ہے، حج کی قبولیت کی جو سند ملتی ہے وہ بارگاہ مصطفیٰ میں ملتی ہے۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا من حج فلم یزرنی ولم یزرنی فقد جفانی، جس نے حج تو کیا، حج کے لیے تو آیا لیکن میری زیارت کو نہیں آیا تو اس نے مجھ پر ظلم کیا ہے، اللہ اکبر، اس نے مجھ پر ظلم کیا ہے۔ یہاں پر حج کرنے پر گناہوں کی معافی کی بشارت ہے، لیکن آقا کریم کی بارگاہ کی زیارت کرنے پر حضور کی شفاعت کی ضمانت ملتی ہے۔ من جاءنی زائرًا وجبت لہ شفاعتی، حضور نے فرمایا جو میرے پاس میری زیارت کے لیے آیا اس کے لیے میری شفاعت واجب ہو جاتی ہے۔
شفاعت واجب ہو جائے، گناہ معاف ہو گئے، گناہ معاف ہو گئے تو پھر آنے کے بعد میں پھر سے ایک نیا کھاتا شروع کرتا ہوں، بھئی بچ بچا کر چلنا، بھئی اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا کرم فرمایا، گناہوں کی معافی ہو گئی، اب احتیاط کرنا چاہیے. بہت کم ایسے اللہ کے لال ہوتے ہیں جو یوں احتیاط سے زندگی گزارتے ہیں، لیکن بس بس اللہ ہدایت عطا فرمائے. لیکن شفاعت حضور نبی پاک، بعض تو ایسے بھی حج کر کر آیا، گناہ پہلے کے جو تھے وہ تو معاف ہوئے، لیکن آنے کے بعد میں گناہ اور معاذ اللہ آگے بڑھ کر کفر اور شرک اور کفر کے معاملات بھی اگر سرزد ہو گئے تو تھاسو بھی چلے گا سب، کافر کا تو کوئی عمل کا بدلہ ملنے والا نہیں. حضور کی شفاعت کا معاملہ یہ ہے کہ کل بروز قیامت شفاعت ایمان والے ہی کی شفاعت ہونے والی ہے. گویا حضور کی بارگاہ کی حاضری ادب و تعظیم کے ساتھ، اسی نیت کے ساتھ کہ حضور کی بارگاہ کی حاضری دینا ہے، اسی نیت کے ساتھ حضور کی بارگاہ میں حاضری دے لیا، حضور کی شفاعت واجب ہو گئی. تو گویا حضور نے فرمایا وہی شفاعت اس کے لیے واجب ہو گئی، تو حضور کی شفاعت ایمان والے ہی کو ملنے والی ہے، تو اس بندے کا ایمان پر خاتمہ بھی یقینی ہو جاتا ہے کہ حضور نے ضمانت دے دی ہے کہ آنے والا جو میری بارگاہ میں میری زیارت کے قصد سے آیا ہے، یہ ایمان پر اس کا خاتمہ ہوگا، کل قیامت کے دن میں اس کی شفاعت کروں گا. اللہ تبارک و تعالی حج بیت اللہ کی، حج مبرور کی سعادت ہم تمام کو نصیب فرمائے، زیارت مقبول کی با ادب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کی حاضری نصیب فرمائے. آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین. کے اعلان سم